أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من الشعر لحكمة أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. کافی عرصے کے بعد آپ سے ملاقات بھی ہو رہی ہے میری، اور مہمان گرامی کی توسط سے ہی ہو رہی ہے، شاید نہ آ سکتا میں پھر بھی، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ کی توفیق سے میں حاضر ہو گیا آپ کی خدمت میں. تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ہم اس مسجد میں حاضر ہیں اور ہم حمد و نعت کی محفل میں حاضر ہیں. حمد و نعت، حمد اللہ تعالیٰ کی اور نعت سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. ہمارے لیے سب سے زیادہ محبوب ترین ذوات مقدسہ
ایک تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، مومن سب سے زیادہ بڑھ کر محبت اللہ سے کرتا ہے، اور من احب شیئن اکثر ذکرہ، جو کسی سے محبت کرتا ہے اس کا ذکر بھی زیادہ کرتا ہے، اس کا تذکرہ بھی زیادہ کرتا ہے۔ تو سب سے زیادہ محبوب ہستی اللہ کی ذات ہے، لیکن افسوس یہ کہ ہم اس کا بہت کم ذکر کرتے ہیں، اور قرآن حکیم میں سب سے زیادہ اللہ کے ذکر پہ زور دیا گیا ہے۔ دوسری کائنات میں سب سے زیادہ عزیز ترین محبوب ترین ذات ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے، تو ان کا ذکر پھر اللہ کے بعد سب سے زیادہ ہونا چاہیے۔ لیکن ہے یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم کتنا ذکر کرتے ہیں، تو اس موقع کو بڑا غنیمت سمجھنا چاہیے کہ کبھی ایسی محفل ہو، مجلس ہو، جس میں اللہ اور اللہ کے نبی کی تعریف ہو، ذکر ہو، اس میں حاضر ہونا چاہیے، سعادت کی بات ہے۔ ہمارے مہمان گرامی محتاج تعارف نہیں ہیں، ساری دنیا ہی میں یہ گھومتے رہتے ہیں، اور ساری دنیا نے کا وطن ہے، جیسا کہ سفر ہی سفر ہے، سفر ہی سفر ہے، اور حمد و نعت ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسا سلیقہ دیا ہے، ایسی آواز دی ہے۔ پھر یہ نہیں کہ صرف نعت خوان ہیں، کسی کی بنائی ہوئی نعت پڑھتے ہوں جیسے کہ عام طور پہ ہوتا ہے، بلکہ خود شاعر ہیں، یعنی جو کچھ پڑھتے ہیں وہ خود ہی اللہ تعالیٰ ان کو القاء کرتے ہیں۔ الشعراء تلمیذ الرحمن کہتے ہیں، شعراء جو صحیح شعراء ہیں وہ اللہ کے شاگرد ہیں، ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ ان پر یعنی اس کا القاء فرماتے ہیں، اور ان کی زبان سے پھر وہ جاری ہوتا ہے۔ تو کلام جو ہم زبان سے نکالتے ہیں دو طرح کی ہوتی ہے، ایک سیدھی سادی کلام جو ہم کرتے ہیں، اور ایک منظوم کلام۔ تو یہ کوئی آسان بات نہیں ہے منظوم کلام جی۔ تو بہرحال یہ دونوں قسم کی، اس میں اچھی کلام بھی ہے اور بری بھی ہے، جیسے عام بات چیت میں اچھی باتیں بھی ہوتی ہیں بری بھی ہوتی ہیں، اسی طرح شعر و شاعری میں اچھی شاعری بھی ہے بری شاعری بھی ہے جی۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فن اللہ نے نہیں بتایا تھا، یہ آپ کا معجزہ تھا، اور باقی امت میں بڑے بڑے شعراء گزرے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شاعر تھے، حضرت عمر شاعر تھے، عثمان غنی شعر کہتے تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تو ایک قصیدہ منسوب ہے پورا کتاب، اگرچہ وہ سب ان کی نہیں ہے، تاہم وہ بھی بڑے شاعر، عبداللہ بن رواحہ اور اس طریقے سے کعب بن مالک، بڑے بڑے شعراء صحابہ کرام میں، صحابیات میں، اور آج تک امت میں چلے آئے ہیں۔ تو یہ بہرحال ایک سلیقہ ہے، ایک طریقہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عنایت ہے جو بعض حضرات کو حاصل ہوتی ہے۔ بعض ایسے بھی ہیں جو زندگی بھر ایک لفظ بھی شعر کا نہیں کہہ سکتے مجھ جیسے، لیکن بعض ایسے ہیں جو فی البدی قصیدوں کے قصیدے پڑھ لیتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے۔ تو ماشاءاللہ مہمان گرامی سید سلمان گیلانی جو ہمارے پاس موجود ہیں، ان کے والد گرامی سید امین گیلانی رحمہ اللہ، وہ بھی بہت بڑے چھوٹی کے شاعر تھے مشہور و معروف، یہ بھی ماشاءاللہ ان کے خلف الرشید ہیں، تو ابھی آپ کو یہ کلام سنائیں گے، اللہ کی حمد و ثنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت ذوق اور شوق کے ساتھ سنیں، اور اپنے دلوں میں جگہ دیں۔ شعر و شاعری ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے بہت زیادہ آدمی متاثر ہوتا ہے، یعنی ایک گھنٹے کی تقریر ایک طرف اور ایک قرینے کا شعر ایک طرف اپنا اثر کرتا ہے، تو بڑی مؤثر کلام ہے ماشاءاللہ ان کی۔ میں زیادہ وقت نہیں لیتا کیونکہ آپ نے کل ڈیوٹی میں بھی جانا ہے، تو اس لیے انہی کلمات پر اکتفا کر تو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری دعوت پہ یہاں پر تشریف لائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
میں آپ تمام حاضرین کا ممنون اور متشکر ہوں. حضرت نے جو کچھ ارشاد فرمایا میرے بارے میں یا میرے فن کے بارے میں، یہ ان کا حسن ظن ہے. منانم کے مندانم، میں جب امریکہ آتا ہوں تو سالم بھائی کی زیارت کے لیے بھی شوق ہوتا ہے کہ چلیں اس ٹور میں حضرت کی بھی زیارت ہوگی اور حضرت کے برخوردار کی بھی زیارت ہوگی. ہمارے عزیز واصف بیٹا، ہمارا بھتیجا، حضرت کا تو سگا بھتیجا ہے، ہمارا چلو جھوٹی مٹی کیسے ہے. بعض رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ رشتہ نہ بھی ہو تو رشتوں سے مضبوط رشتے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک ہے. بڑی محبت کے ساتھ مجھے اپنے ساتھ لے کے آیا اور دو تین دن میرے لیے مختص کیے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عطا فرمائے، اور آپ کی بھی مہربانی بھائی. واقعی کل ورکنگ ڈے ہے اور آپ حضرات خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے حبیب کی خوشنودی کے لیے، ایک مہمان کی تواضع کرتے ہوئے آپ یہاں تشریف لائے، بہت شکریہ. تو یہ سارا کچھ کس کے کنٹرول میں ہے؟ بولے ذرا تھوڑا سا، لٹل بٹ لاؤڈ پلیز، ذرا حجاب دور کیجیے. میری عادت ہے میں ذرا انوالو کرتا ہوں، خصوصاً بچے جہاں موجود ہوں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ بہت بڑا ہے، اللہ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اس کی نہ ابتدا ہے، اس کی نہ انتہا ہے، اس کی نہ ابتدا ہے، اس کی نہ انتہا ہے. اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، کہہ دو اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے. اور آدم کو آسمان سے دھرتی پہ لانے والا، سبحان اللہ کہہ دیا. آدم کو آسمان سے، آدم کو آسمان سے دھرتی پہ لانے والا، عیسیٰ کو آسمان پر زندہ اٹھانے والا. ہر چیز پر ہے قادر، ہر چیز پر ہے قادر، ہر شے کا وہ خدا ہے. اللہ بہت بڑا ہے، کہہ دو اللہ بہت بڑا ہے. ہاں اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اس کی نہ ابتدا ہے، اس کی نہ انتہا ہے، اس کی نہ ابتدا ہے، اس کی نہ انتہا ہے. اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے. اور اللہ اکبر، یونس نبی کو مچھلی کے پیٹ میں غذا دے، یونس نبی کو مچھلی، یونس نبی کو مچھلی کے پیٹ میں غذا دے، یوسف کرے غلامی پھر بادشاہ بنا دے، یوسف کرے غلامی پھر بادشاہ بنا دے. اور فرعون کے محل میں، فرعون کے محل میں موسیٰ کو پالتا ہے کون؟ اللہ بہت،
ہاں اللہ بہت اس کی نہ ابتدا ہے اس کی نہ انتہا ہے اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا ہے اور نمرود کا تکبر لمحوں میں ڈھیر کر دے نمرود کا تکبر نمرود کا تکبر لمحوں میں ڈھیر کر دے شداد کا تبختر پل بھر میں زیر کر دے شداد کا تبختر پل بھر میں زیر کر دے چڑیوں سے ہاتھیوں کا چڑیوں سے ہاتھیوں کا بھرکس نکالتا ہے کون اللہ اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا ہے چڑیوں سے ہاتھیوں کا قیمہ بنا رہا ہے اللہ علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل چڑیوں سے ہاتھیوں کا بھرکس نکالتا ہے اللہ بہت بڑا ہے کہہ دو اللہ اللہ بہت بڑا ہے اس کی نہ ابتدا ہے اس کی نہ انتہا ہے اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا ہے اور ہجرت کی رات اپنے یاروں کو یوں بچایا ہجرت کی رات اپنے ہجرت کی رات اپنے یاروں کو یوں بچایا مکڑی نے جالا بن کر منہ غار کا چھپایا مکڑی نے جالا بن کر منہ غار کا چھپایا اور اندر کبوتری نے انڈا دیا ہوا ہے اندر کبوتروں کی غوں غوں مچی صدا ہے اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا ہے آدم کو آسمان سے دھرتی پہ لانے والا عیسیٰ کو آسمان پر زندہ اٹھانے والا عیسیٰ کو آسمان پر زندہ اٹھانے والا ہر چیز پر ہے قادر ہر چیز کا وہ خدا ہے اللہ اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا جل جلالو عم نوالو درود شریف پڑھ لیجیے صلی اللہ تعالی علیہ حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید عرض کرتا ہوں کہ رمضان اپنا روضہ پاک پہ حاضری اللہ ہم سب کو توفیق دے اور بار بار توفیق دے مجھے عزیز کی وہ فرمائش بھی یاد ہے جب میں پہلی مرتبہ حج پہ گیا تھا 92 میں تو واپس آ کر میں نے تاثرات منظوم کیے تھے تاثرات حج کے پہلے ہم مکہ مکرمہ گئے تھے وہاں سے مکہ مدینہ طیبہ گئے تھے تو اس حوالے سے میں انشاءاللہ وہ سناتا ہوں لیکن دو چار شعر میں اس سے پہلے روضہ پہ حاضری ہوئی تو وہاں پر میں نے کچھ اشعار کہے تھے وہ پیش کر کے تو پھر عزیز کی فرمائش پوری کرتا ہوں درود شریف ایک دو پڑھ اللہ وسلم اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد بارک تعالی ابراہیم عرض کیا تھا کہ جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام میں نے دعا کی یا اللہ پاک ہمارے ہندوستان پاکستان میں ایک سلام بڑا پڑھا جاتا ہے بڑا اچھا لکھا ہوا ہے
مولانا احمد رضا والا سلام، اور ایک خاص مخصوص ٹیون میں پڑھتے ہیں لاکھوں سلام، بہت اچھا لکھا ہوا ہے. تو میں نے کہا کہ میں ذرا تھوڑا سا اس سے ابو جانا چاہتا ہوں، کروڑوں اربوں خربوں سلام کہنا چاہتا ہوں، تو مجھے توفیق دے اس میں غلو بھی نہ ہو، مبالغہ آرائی نہ ہو، اشعار جو ہیں وہ شریعت کے دائرے میں ہوں، قرآن اور احادیث کے مفاہیم پر مبنی ہوں، فنی اعتبار سے بھی پورے ہوں، یعنی اس کا شاعری کا جو فن ہے اس کے عروض قواعد ضوابط اس کے مطابق بھی ٹھیک ہو، کسی کو کہنے کا موقع نہ ملے کہ یہ کمزور ہے. اللہ نے تحادیث نعمت کے طور پر عرض بھی کر دوں، یہ میں نے کہے اور لکھے اور اپنی جیب میں ڈال لیے، عین روزے کے سامنے میں نے لکھے، پڑھے کہیں نہیں تھے. واپس آیا ہوں تو دفتر میں کام کر رہا تھا، بیٹھا ہوا تھا، تو ایک بزرگ سفید ریش نابینا مادرزاد نابینا بالکل بلائنڈ وہ مجھے ملنے آئے، کہتے ہیں شاہ صاحب میں آپ کو مبارک دینے آیا ہوں انڈیا اور اس کی عمرے کی، روبرٹ ایک سنگھ سے آیا ہوں، تو آپ نے اس دفعہ کوئی کمال کے کوئی اشعار لکھے ہیں. میں نے کہا آپ کو کیسے پتا؟ وہ میں نے لکھے ہیں، میرا خدا جانتا ہے، یا پھر جن کے بارے میں لکھے ہیں ان کو خبر ہو گئی ہوگی، اللہ نے ان کو بھی بتا دیا ہوگا. کہتے یہی ہوا کہ جن کے بارے میں آپ نے لکھے ہیں نا خواب میں میرے تشریف لے کے آئے. تو انہوں نے کہا کہ سلمان گیلانی کو بلاؤ اور اس سے وہ اشعار سنو جو اس نے میرے روضے پہ آ کے لکھے. تو کہتا میں خواب میں ہی آپ کی طرف بچہ بھیجتا ہوں کہ جا کے بلا کر لاؤ اور کہو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور وہ جو آپ نے اشعار لکھے ہیں وہ سننے. تو بچے نے آ کے بتایا جی وہ تو چلے گئے ہیں، یہاں آئے ہوئے تھے وہ چلے گئے ہیں. تو اتنے میں میری والدہ نے مجھے آواز دی 80-90 سال کی بوڑھی نے کہ حافظ جی اٹھ جا، تہجد کا ٹائم ہو گیا. تو میں نے کہا اماں تو نے میرا جو میں اس وقت نظارے کر رہا تھا تو نے اس کو خواب توڑ دیا. یہ بات تھی کہ میں یہ دیکھ رہا تھا، تو اس نے کہا کہ حافظ جی تو سویرے خود جا لاہور انہ کو شاہ صاحب کو ان کے پاس جاؤ اور ان سے وہ وہاں جا کے سن کے آؤ، یہ تو بے ادبی ہے کہ تو ان کو یہاں بلائے گا کبھی. تو کہتا میں نے میری ماں والدہ نے مجھے پیسے دیے ہیں اور میں آ گیا ہوں سننے، اگر کچھ لکھے ہیں تو مجھے بتائیں. وہ اس سامنے مسجد تھی وہیں لے گیا ان کو، وہ سن رہے تھے اور میں سنا رہا تھا، اور پھر وہ پڑھتے پڑھتے چلے گئے. چند دنوں کے بعد ان کا فون آیا کہ میں بھی جا رہا ہوں، وہ نعت کی وجہ سے میں وہ پڑھتا رہا پڑھتا رہا پڑھتا رہا، اللہ نے مجھ فقیر پر بھی رحم کر دیا. تو آپ بھی چلیے میرے ساتھ، وہیں چلتے ہیں، اسپرچولی چلتے ہیں ابھی، پھر فزیکلی بھی اللہ پاک لے جائیں گے. جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، حدیث کا مفہوم، جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام. جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، ہمیشہ مدام دائمی، جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام. صبح 70,000 صبح 70,000 اور اتنے ہی شام، صبح 70,000 اور اتنے ہی شام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام. آپ ساتھ ساتھ کہتے رہیں کوئی حرج نہیں، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام، جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، اور جن کا
جن کے روزے پہ اور جن کا محمود احمد محمد ہے نام، جن کا محمود احمد محمد ہے نام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ سبحان اللہ، بھی ساتھ ساتھ جن کا محمود، جن کا محمود احمد محمد ہے نام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جو ہیں خیر البشر، جو ہیں خیر البشر، جو ہیں خیر البشر، جو ہیں خیر الانام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جن کا محمود احمد محمد محمد ہے نا، اور جن کا اللہ سکھائے ہمیں احترام، جن کا اللہ اللہ سکھائے ہمیں احترام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جن کی ہے صوت پر، جن کی ہے صوت پر فوق مطلق حرام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، خبردار میرے نبی کی آواز سے آواز بھی اونچی مت کرنا۔ جن کی ہے صوت پر فوق مطلق حرام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جن کے روزے پہ اتریں فرشتے مدام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ اور جن کا روزے میں ہے ساتھ ان کے قیام، کون کون ہے بھلا وہاں پہ؟ سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا عمر فاروق۔ جن کا روزے، جن کا روزے میں ہے، جن کا روزے میں ہے ساتھ ان کے قیام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ بعد نبیوں کے، بعد نبیوں کے ہے جن کا اعلیٰ مقام، بعد نبیوں کے، بعد نبیوں کے ہے جن کا اعلیٰ مقام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جن کا نبیوں کے بعد نبیوں کے ہے جن کا اعلیٰ مقام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ اور جن کے روزے پہ ہر دم ہے ایک اجدہام، کراؤڈ ہجوم کثرت لوگوں کی، ایسے لگ رہا ہے انتظار میں کھڑے ہیں سب، آقا بھی حجرہ مبارک سے باہر تشریف لانے والے ہیں، ایسے لگ رہا ہوتا ہے رات ہو یا دن۔ جن کے روزے پہ ہر دم ہے ایک اجدہام، جن کے روزے پہ ہر دم ہے ایک اجدہام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ اور جن پہ مرنے کو، اور جن پہ مٹنے کو، اور جن پہ کٹنے کو حاضر ہیں اربوں غلام، جن کے، جن پہ مرنے کو حاضر ہیں لاکھوں غلام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ جن کے روزے پہ ہر دم ہے ایک اجدہام، ان پہ اربوں درود ان پہ خربوں سلام۔ اور جن کے مرکب کی سواری کی، براق کی،
जिनके मरकब की थामे, जिनके मरकब की जिब्रील थामे लगाम, जिनके मरकब की जिब्रील थामे लगाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे घरबों सलाम। अर्श जिनके लिए सिर्फ दो चार गाम, अर्श जिनके लिए ओनली टू और थ्री और फोर स्टेप्स अहेड, अर्श जिनके लिए सिर्फ दो चार गाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे घरबों सलाम, जिनके मरकब की जिब्रील थामे लगा, और पाक हैं जिनके सब अहले बहते एजाम, पाक हैं जिनके सब अहले बैते इज़ाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, जिनके प्यारे नवासे हैं मेरे इमाम, जिनके प्यारे नवासे हैं मेरे इमाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे जिनके प्यारे नवासे हैं मेरे इमाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे घरबों सलाम, जिनके मरकब की जिब्रील थामे लगाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे। और आखरी जिन पे उतरा खुदा का कलाम, खत्म नबूवत जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद, द फाइनल वर्ड ऑफ अल्लाह सुभाना व तआला। आखरी जिन पे उतरा खुदा का कलाम, आखरी जिन पे उतरा खुदा का कलाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, जिन पे नबियों रसूलों का है इख्तिताम, जिन पे नबियों रसूलों का है इख्तिताम। ला नबी अबादा वला रसूल अबादा वला उम्मत अबादा उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु, बुलंद वासे सल्लल्लाहु, जिन पे नबियों रसूलों का है इख्तिताम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, जिनके रोजे पे हाजिर हैं लाखों गुलाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, और जिनको हासिल है मर कर हयात दवाम, जिनको हासिल है मार कर मौत का जायका सब ने चखना, चाहे अल्लाह का प्यारा हबीब ही क्यों ना चखा, वादा पूरा हो गया, अब क्या पोजीशन है उनकी। जिनको हासिल है मार कर हयाते दवाम, जिनको हासिल है मर कर हयाते दवाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, जो हैं रोजे में सुनते दुरूदो सलाम, जो हैं रोजे में सुनते दुरूदो सलाम, उन पे अरबों दुरूद उन पे खरबों सलाम, जो हैं रोजे में सुनते हमारा सलाम, मन सल्ला अलैया इंद कब्री फसमेतु, जो मेरी कब्र पे आके मुझ पर सलाम पड़ेगा वो मैं खुद सुनूंगा, मन सल्ला अलैया नाइन, जो दूर से भेजा जाएगा फरिश्ते मलाइका सयाहीन मुझ तक पहुंचाएंगे, आपका नाम लेकर आपके वालिद का नाम लेकर बताएंगे कि आका आपकी खिदमत अक्दस में वर्जीनिया, क्या है वर्जानी वर्जीनिया की कौन सी मस्जिद है, उम्मुल कुरा में बैठे हुए चंद
دنیا محو استراحت تھی، سو رہی تھی، ٹی وی دیکھ رہی تھی، موبائل سے کھیل رہی تھی، یہ 15-20-25-30 لوگ آپ کی خدمت اقدس میں سلام پیش کر رہے تھے۔ آپ یقین کیجئے کہ اللہ کو یہ عمل کتنا پسند آیا ہوگا۔ میرا وجدان کہتا ہے سب کی مغفرت ہو گئی ہوگی۔ آپ کو معلوم نہیں ہے، ہم دیکھ نہیں سکتے نا کہ اس وقت کتنی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں۔ جن کے جو ہیں روزے میں سنتے، درود و سلام ان پہ اربوں درود، ان پہ کھربوں سلام، جن کے روزے پہ اترے فرشتے مدام، ان پہ اربوں درود ان پہ کھربوں سلام، جو ہیں روزے میں سنتے ہمارا سلام، ان پہ اربوں درود ان پہ کھرب، ان کے اوصاف کوالٹیز، ان کے اوصاف، ان کے اوصاف، سلمان گیلانی میں کس زبان سے کہوں، کس قلم سے لکھوں، نو باڈی کین میجر کوالٹیز، نو باڈی کین کاؤنٹ، انکاؤنٹیبل کوالٹیز، ان کے اوصاف، سلمان گیلانی میں کس زبان سے کہوں، کس قلم سے لکھوں، بس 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 میں کرتا ہوں نعت اپنی اس پہ تمام، بس میں کرتا ہوں بات اپنی اس پہ تمام، کس پہ، کہ ان پہ اربوں درود ان پہ کھربوں سلام، بس میں کرتا ہوں نعت اپنی اس پہ تمام، ان پہ اربوں درود ان پہ کھربوں سلام، بس میں کر، ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب خدا کے ہاتھ۔ دو بچوں کی آپس میں لڑائی ہو گئی نا، ایک بچہ کہتا خبردار میں ان کو ہاتھ لگایا تو تمہیں پتہ نہیں میرا ابا تھانے دار ہی، وہ پہلا پیچھے ہٹ جاتا ہے، کیوں وہ کام خراب ہو گیا۔ اس بچے کو اپنے تھانے دار باپ پہ بڑا ناز ہے کہ مجھے میری پیٹھ پہ ہے۔ ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ رسول، ہم نے ہاتھ دے دیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں، ہاتھ دے دیا، انہوں نے تھام لیا، اب ہماری پشت پہ وہ ہے۔ ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب خدا کے ہاتھ، کہہ دو سبحان اللہ، بلا جھجک کہہ دو سبحان اللہ۔ ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب، ایک انگریز عورت کہیں سے گزر رہی تھی تو ایک مسلمان کے گھر کے آگے سے جب گزری تو اندر سے ایک خاتون باہر نکلی، اس نے کوئی کچھ ایک لفظ کہا تو کہتی ہے کہ آگے جاتے جاتے پیچھے آ گئی، کہتی واٹ ڈڈ یو سے، واٹ واز دا ورڈ یو سے، انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کہا ہے، سبحان اللہ کا باہر نکلے تو موسم مجھے اچھا سا لگا، وہ ذرا سانس ٹھنڈا ٹھنڈا مجھے، تو میں نے کہا سبحان اللہ، لیکن تمہیں کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ مجھے سے تو نہیں سمجھ لگی تو نے کیا کہا، لیکن تمہارے وہ لفظ منہ سے نکلا ہی ہے تو میں نے دیکھا کہ زمین سے لے کر آسمان تک نور ہی نور، نور ہی نور چھا گیا۔ تو میں نے کہا یہ کھونا ہو، پہلے تو نہیں تھا، میں اتنا لمبا سفر کر کے آ رہی، یہ تو تم نے بولا ہے نا، وہاں سے لے کر آسمان تک میں نے دیکھا کہ نور کی چادر سی تن گئی۔ اس نے کہا میں نے تو اپنے گاڈ کا نام لیا، اللہ کا نام لیا۔ اس نے کہا مجھے بھی کلمہ پڑھا، اس گاڈ کا کلمہ تو مجھے بھی پڑھا دے جس کے لفظ میں اتنی نورانیت۔ تو وہ مجھے یاد آ گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ جب کوئی اللہ کہتا ہے تو زمین سے آسمان منور ہو جاتے ہیں، زمین سے تک، شرق سے غرب، جنوب سے شمال، زمین سے فرش تک،
فرش سے عرش تک. تو میں کیا کہہ رہا تھا, ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب خدا کے ہاتھ, ہاتھوں میں دے دیا ہے, ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب خدا کے ہاتھ, دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. دیکھے تو صحیح, دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. اس کو پتا نہیں کہ میرے پیچھے کون ہے, میں نے ہاتھ کس کے ہاتھ میں دیا, ہاتھوں میں دے دیا ہے حبیب خدا کے ہاتھ, دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. اور میری قرآن ہے تمام کتابوں کا بادشاہ, قرآن قرآن ہے تمام کتابوں کا بادشاہ, بھیجا اسی لیے ہے شاہ انبیاء کے ہاتھ, بھیجا بھیجا اسی لیے ہے شاہ انبیاء کے ہاتھ. ارے دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ, اور میری رہائی میری شفاعت میری نجات, میری میری رہائی میری شفاعت میری نجات, یا ہے خدا کے ہاتھ میں یا مصطفیٰ کے ہاتھ. صلی اللہ, زور سے کہہ دو صلی اللہ. میری رہائی میری شفاعت میری نجات, یا ہے خدا کے ہاتھ میں یا مصطفیٰ کے ہاتھ. اور مشکل کشا کون, زور سے مشکل کشا کون, حاجت روا کون, بچے بچیاں دینے والا کون, دے کر چھین لینے والا کون, نفع و نقصان کا مالک کون, ہر جگہ حاضر ناظر کون, عالم الغیب کون, مشکل کشا کون. مشکل کشا خدا ہی تو ہے, میں نے اس لیے دے دی تمام مشکلیں مشکل کشا کے ہاتھ. اوروں کے تو اور بھی ہوں گے مشکل کشا, ہمارا تو وہی ہے ایک. کیوں بھائی, صحیح کہہ رہا ہوں. رات کو سوتے وقت حضرت کی اجازت سے عرض کرنے لگا, سوتے وقت بستر پر سر رکھتے وقت, تکیے پہ سر رکھتے وقت, چادر کو منہ پہ ڈالتے وقت, لحاف کو, بلینکٹ کو, رضائی کو, بس یہ کہہ دیا کرو, اے اللہ مجھے بہت مشکل ہے, یہ میں گٹھری باندھ لی ہے اپنی مشکلات کی, یہ میرے پاس گٹھری ہے, یہ میں نے اپنے سرانے رکھ دی ہے, تو ان سے آگاہ ہے. میں صبح اٹھوں گا جب, اے اللہ میاں ان کو, ان کی تمام مشکلیں جو ہے نا اس کے اندر گٹھری میں, اللہ میاں ان کو حل کر دی, حل شدہ یہ ہوں میرے پاس صبح. یقین کیجئے جو تو اللہ کی حکمت ہوگی, آپ کا امتحان مقصود ہوگا وہ رہے گی, باقی آپ کی اٹھنے سے پہلے پہلے. لیکن عقیدہ مضبوط, یقین کامل ہو, اے اللہ اور کوئی مشکل کشا نہیں سوائے تیرے, میں کس کے پاس جاؤں. تو نے ہی کہا کہ تمہارے جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹے تو مجھ سے مانگو. ایک بندہ طواف کر رہا تھا بیت اللہ شریف کا, تو لوگ کئی دعائیں مانگ رہے تھے, اللہ میں نہیں اسلک الجنہ, اللہ مجھے جنت دے دے, اللہ میرے فلاں مشکل آسان پڑھ دے, کوئی ربنا پڑھ رہا تھا, کوئی سبحان اللہ پڑھ رہا تھا, کوئی درود شریف پڑھ رہا تھا طواف کے وقت. تو ایک بندہ کہہ رہا تھا, یا اللہ دو روٹیاں تھوڑا جا سالن دے دے, تھوڑا سا سالن دے دے اور دو روٹیاں دے دے, تین دن ہو گئے ہیں بھوکا ہوں, آج مجھ سے رہا نہیں گیا, اس لیے تجھ سے مانگ رہا ہوں. ملتزم پہ جا کے چمٹ گیا, یا اللہ سنا ہے کہ یہاں پر جو دعا مانگی جاتی ہے ملتزم کے ساتھ چمٹ کے, بیت اللہ کے دروازے کے ساتھ چمٹ کے, چوکٹ کے ساتھ چمٹ کے, وہ قبول ہوتی ہے, دو روٹیاں تو تھوڑا سا سالن. لوگ حیران,
دماغ خراب ہے, لاکھوں ہزاروں روپے خرچ کر کے یہاں آ کے دو گھر روٹیاں مانگ رہے, ہائے ہائے اتنے میں اس کے پیچھے آ کے اتنے بندے نے یوں یوں کر کے کہیں آ جا میں پیچھے آ جا, اس نے کہا لے ابھی واقعی چمٹ جائے ملتزم پہ دعا قبول ہوتی. وہ اس کو لے گیا پیچھے برآمدے میں لے گیا, برآمدے میں لے جا کے اس نے دیکھا کہ وہ ٹرے پڑا ہوا ہے اس پر کپڑا دیا ہوا پونا جس کو کہتے ہیں ہم لوگ, تو اس نے وہیں زمزم سے ہاتھ دھوئے اور بیٹھ گیا. ابھی بیٹھا ہی ہے تو ایک اور بندہ آ کے اس کے سامنے بیٹھ گیا ٹرے کے اس دوسری طرف, اس کو بڑا غصہ چڑھا, رو رو کے دو روٹیاں مانگی, تھوڑا سا سالن مانگا, اس میں یہ حصے دار آ گیا شریک بیٹھ گیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وہ بھی ہاتھ سوتے ہوتے انہیں بھی, وہ کہندہ اٹھے تو اللہ کے بندے, وہ رو پہ پڑا کہتا تم نے تو اللہ سے مانگ لیا نا, مجھے تو یہ مانگتے اللہ سے شرم آ رہی تھی کہ اس کو نہیں پتا میری حالت کہ باق ناقابل برداشت ہو رہی ہے بھوک میری, تجھے تو 3 دن ہوئے میرے, مجھے 7 دن ہو گئے میں نے کچھ نہیں, لیکن مجھے پتا تھا میں جس کا مہمان ہوں مجھے مرنے نہیں دے گا کم از کم, میرا امتحان لے رہا ہے, تو یقین کر مجھے, مجھ سے یہ ادا نہیں لفظ ہو رہے تھے کہ اللہ مجھے دو روٹیاں دے دے, لیکن جب تو نے دعا مانگی نا میں ساتھ والے اس پر چمٹا ہوا تھا, جب تو نے کہا اللہ میاں دو روٹیاں تھوڑے جا سالن دے دے, میرے کان میں انہوں نے کہا یہ تو میری والی گل مانگا, یہ تو مانگ کر میں نے کہہ دیا آمین, کہتا اللہ کی قسم میں نے آمین جب کہا تو اس یقین سے کہا کہ تیری دعا میں میری پورا حصہ ہے, کپڑا اٹھا, کپڑا اٹھایا تو 4 روٹیاں اور سالن بھی 2 بندوں کا, کہہ دو سبحان اللہ. مشکل کشا کون؟ اللہ. مشکل کشا خدا ہی تو ہے میں نے اس لیے, مشکل کشا خدا ہی تو ہے میں نے اس لیے, دے دیں تمام مشکلیں مشکل کشا کے ہاتھ, دے دیں تمام مشکلیں مشکل خدا مشکل کشا کے ہاتھ, میری رہائی میری شفاعت میری نجات, یا ہے خدا کے ہاتھ میں یا. میں جی بچوں کو ایک سنا لوں پھر آپ کی فرمائش پر پھر دعا کروائیں گے حضرت. او بچوں ادھر آ جاؤ, آپ کے لیے ایک سنانے لگا ہوں. جن کا نبی کے ساتھ کنیکشن ہوتا ہے, جن کا نبی کے ساتھ کنیکشن ہوتا ہے, جن کا نبی کے ساتھ کنیکشن ہوتا ہے انہی کے انڈر ان کا ہر ایکشن ہوتا ہے. بچہ باپ کی نقل اتارتا ہے, نماز میں پڑھنے لے جاتا ہے باپ کے ساتھ, تو وہ جو باپ حرکت کرتا ہے وہی وہ بھی کرتا ہے, حتیٰ کہ وہ خارج بھی کرے گا تو بچہ بھی کرے گا, حالانکہ اس کو خارج نہیں, بچے کی فطرت ہے. اللہ اکبر. جن کا نبی کے ساتھ کنیکشن ہوتا ہے انہی کے انڈر ان کا ہر ایکشن ہوتا ہے, اور اللہ اللہ سارے بولو میرے ساتھ. Would you please say with me, اللہ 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 سے ود می ایوری باڈی ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن ہوتا ہے, ہارٹس کو اس علاوہ ذکر اللہ تطمئن القلوب, ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن, کہہ دو نا ہوتا ہے تو پھر, ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن ہوتا ہے. اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ سے ود می ایوری باڈی ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن ہوتا ہے اور جتنا تعلق اللہ سے ہوگا مضبوط جتنا ریلیشن اللہ سے ہوگا سالڈ جتنا ریلیشن اللہ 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 جتنا ریلیشن اللہ سے ہوگا سالڈ سیتن سے اتنا پروٹیکشن ہوتا ہے ڈیول سے اتنا پروٹیکشن ہوتا ہے جتنا تعلق اللہ سے ہوگا مضبوط اللہ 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 سے ود می اور اگر مدینے جانا ہے ڈو یو وانٹ ٹو گو ٹو مدینہ ایوری باڈی وانٹس ٹو گو ٹو مدینہ ان شاء اللہ تو میں نسخہ بتا دوں میں آپ کو طریقہ بتا دوں مدینہ آسان جانے کا آسان عمرے کا آسان حج کا بتا دوں اگر مدینے جانا ہے پڑھتے رہو درود If you want to go to Medina, if you want, you, if you want to go to Medina, repeat durood. دیکھنا کتنا sudden selection ہوتا ہے دیکھنا کتنا جلد selection دیکھنا کتنا سڈن سلیکشن ہوتا ہے جتنا تعلق اللہ سے ہوگا مضبوط اور زندہ نبی کا زندہ روزہ جب دیکھے لولی نبی کے لولی نبی کے لولی ٹومب کو جب دیکھیں میگنیٹ سے بڑھ کر اٹریکشن ہوتا ہے میگنیٹ سے بڑھ کر جی چاہتا جا کے جب ہی پالو لپٹ جاؤ لیکن حد ادب لے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام یہاں تو جبرائیل کو سانس اونچا لینے کی اجازت نہیں ہے ہم آپ کیا چیز ہیں سرتے ہوں نہ ہوں نہ بھی ہوں آپ کا یہ ضمیر گوارا کرے گا اپنا پلید بدن وہاں لگائیں بے ادبی بعض لوگ بہت حرکتیں کرتے ہیں اندر یوں یوں کر کے جھانکتے ہیں موبائل کو اندر لگا کے خدا کے بندے وہ تو بھی دیکھ رہے ہیں تو اپنے باپ کے ساتھ کبھی نہیں کرے گا ابا جی نہیں کرو گے بے ادبی ہے باپ لتپڑ بھی مارے گا تیرے آقا کے ساتھ لولی نبی کے لولی ٹومب کو جب دیکھیں میگنیٹ سے بڑھ کر اٹریکشن ہوتا ہے میگنیٹ سے بڑھ کر اٹریکشن ہوتا ہے اور عرض کرتا ہوں کہ میرے ہیں فیوریٹ ہاں بوبکر و فاروق کا پیار ہو جب دل میں بو بگرو واروق کا لو ہو ہارٹ میں جب تب ایمان کا بھی پرفیکشن ہوتا ہے تب ایمان کا بھی پرفیکشن ہوتا ہے میرے ہیں فیوریٹ غنی علی حمزہ و حسین مائی فیوریٹس آر مائی فیوریٹس آر غنی علی حمزہ و حسین اور ان کا انلائٹنڈ ماڈریٹڈ پروگریسو لبرلس وی آر لبرلس یو آر فنڈامنٹلسٹ یو آر کیپنگ بیئرڈ کیپ ٹربن ابو دا ٹراؤزرز ابو دا اینکلس ٹراؤزرز یو فنڈامنٹلسٹ
میائی فیوریٹ سر غنی علی حمزہ و حسین اور ان کا آئیڈیل مائیکل جیکسن ہوتا ہے، ان کا آئیڈیل مائیکل جیکسن ہوتا ہے۔ میری ہے ٹوپی داڑھی کرتا اور شلوار، میری ہے نا اور میری ہے داڑھی بیارڈ پگڑی ٹربن، میری ہے داڑھی پگڑی برقع اور حجاب۔ ہماری جو خواتین ہیں ایسے بیچارے پر، کل پرسوں بھی ایک خاتون کو بیچاری کو لندن میں انہوں نے ہرٹ کیا صرف اس لیے کہ نقاب تھا اس کے چہرے۔ میری ہے داڑھی پگڑی برقع اور حجاب، آپ کو ناحق کیوں آبجیکشن ہوتا ہے، آپ کو ناحق کیوں آبجیکشن ہوتا ہے۔ اف یو وانٹ ٹو گو ٹو مدینہ ریپیٹ درود، دیکھنا کتنا سڈن سلیکشن ہوتا ہے۔ کہہ دو اللہ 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 سے ود می ایوری باڈی، ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن ہوتا ہے، ہارٹس کو اس سے سیٹسفیکشن ہوتا ہے۔ اور جتنا بھی کرتا ہے کوئی اسلام کو پش، جتنا بھی کرتا ہے کوئی اسلام کو پش، اتنا ہی اس کا الٹ ری ایکشن ہوتا ہے۔ نیوزی لینڈ میں کیا ہو گیا؟ اتنا ہی اس کا الٹ ری ایکشن ہوتا ہے، اتنا ہی۔ اور میں ہوں پوئٹ گیلانی، پین ہے میرے پاس، آئی ایم اے پوئٹ گیلانی، آئی ایم اے پوئٹ، پوئٹ گیلانی پین ہے میرے پاس، میں ہوں پوئٹ گیلانی پین ہے میرے پاس۔ ڈاکٹروں کے پاس انجیکشن ہوتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس انجیکشن ہوتا ہے نا، تو جب انجیکشن لگتا ہے اس کی نیڈل جب چبھتی ہے تو تھوڑی سی ہوتی ہے نا، تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے۔ تو ہم جو شاعر ہیں، ادیب ہیں، علماء ہیں، خطیب ہیں، یہ معاشرے کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، یہ اپنے الفاظ کے ذریعے، اپنے جذبات کے ذریعے، یہ کہیں میٹھی گولیاں بھی دے دیتے ہیں، کہیں مکسچر دیتے ہیں بچوں کے لیے چینی ڈال کے، ہنی ڈال کے، کہیں تھوڑا سا تیز بھی ہوتا ہے، کڑوی بھی دوائی ہوتی ہے، بعض دفعہ ٹیبلٹ کڑوی بھی ہوتی ہے۔ لیکن وہ ڈاکٹر کہتا ہے یار تمہاری بیماری بہت بگڑ گئی ہے، یہاں تم کو تھوڑا سا نا اینٹی بائیوٹک دینا پڑے گا۔ پھر اینٹی بائیوٹک نہیں، اینٹی بائیوٹک سے بھی نہیں ٹھیک نہیں ہو رہا، چلیں ڈبل ڈوز دے دیتے ہیں، انجیکشن بھی ساتھ لگاتے ہیں۔ پھر کئی بیماریاں ایسی ہیں کہ نہ انجیکشنوں سے ٹھیک ہوتی ہیں، نہ ان کو پھر جڑ سے اکھاڑنا پڑتا ہے، آپریٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو ہر قسم کے ڈاکٹر ہمارے پاس موجود ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو ان پر عمل کی توفیق دے، ہم قرآن اور حدیث اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ اس وقت دنیا میں مسلمانوں کی جو حالت ہو رہی ہے وہ سنت سے دوری ہے، اللہ تعالی ہم کو اس پر عمل کرے۔ بس آخر میں جناب واصف عزیز صاحب، جو میرے بہت ہی پیارے بھتیجے ہیں، میرے بھائی کے نتیجے ہیں، ظاہر ہے نا، جو بھتیجا ہوتا ہے وہ بھائی کا ہی نتیجہ۔ تو ان کی فرمائش ہے، اللہ تعالیٰ ان کو یہ سعادت، بلکہ سب کو یہ سعادت نصیب کرے۔ میں پہلی دفعہ جب حج سے واپس آیا تو کچھ اشعار میں نے لکھے تھے، وہ پیش کرتا ہوں، یا عقیدت کے ساتھ، محبت کے ساتھ۔ پانی ہے تھوڑا سا بچا؟
درود پاک محبت کے ساتھ پڑھے اللہ وسلی علی محمد نبی کا رسول کے وسلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اللہ وسلی علی محمد نبی کا رسول کے وسلی بچے کی جی بچے بہت پیارے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو میری طبیعت میں مزاح ہے آپ اکثر تو مجھے شاید چینلوں پر بھی دیکھتے ہو پاکستان کے تو یہ میرے بچپن میں ہمارے جو ہراری لوگ تھے نا ہمارے بزرگ ادھر بھی جانتے ہی ہیں یہ جیلیں کاٹنی ہوتی تھیں ان لوگوں نے اس لیے طبیعت میں مزاح تھا ہمارے والد صاحب بھی بہت عرصہ جیلوں میں رہے ختم نبوت کے حوالے سے پھر انگریز کے خلاف جہاد شروع ہوا جب پاکستان بننے سے پہلے تو اس میں تو والد صاحب کی طبیعت میں بھی بڑا مزاح تھا تو مجھے پھر حوصلہ ہوا جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاح پڑھا صحابہ کرام کا مزاح پڑھا اس میں آتا تھا کہ بخاری شریف میں کسی مجھے بزرگوں نے میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں میں تو انگریزی ادھر کالج یونیورسٹی کا پڑھا ہوں بزرگوں سے سنے واقعات کہ بخاری شریف میں صحابہ اتنا ہنسا کرتے تھے کہ ہنستے ہنستے ایک دوسرے پر گر جایا کرتے تھے رسول اللہ دیکھ کر مسکراتے تھے پوچھتے تھے کیا ہوا مجھے بھی تو سناؤ پھر جو ان کو سنانے والا ہوتا تھا وہ حضور کو سناتے تھے حضور متبسم فرما ہوتے تھے کہہ کے نہیں لگاتے تھے شان نبوت کے خلاف تھا لیکن مسکراتے تھے سیدہ فاطمہ فرماتی میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکرانے والا کوئی نہیں دیکھا چلتے چلتے بچوں کے ساتھ مزاح کر لینا ایک عمیر بچہ تھا ابا عمیر اس کو کہتے تھے اس نے ایک بلبل رکھا ہوا تھا پالا ہوا اور ابھی میں بلبل کہتے ہیں نغیر بلبل کو نغیر کہتے ہیں تو وہ فوت ہو گیا بچہ روتا تھا وہ اپنے بچوں بلبل کے بچے کو یاد کر کے روتا تھا تو رسول اللہ کو پتہ چلا وہ بہت اداس ہے آپ اس کی تعزیت کے لیے کریں گے گھر چلے اس بچے کے کوئی دل جوئی کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے اور جاتے ہی اس کو ہنسا دیا اس کو سارا غم بھول گئے ایک تو غم یہ بھول گئے کہ آقا میرے گھر میں مجھے غریب کے پاس یہ میرے جانور کے چھوٹے سے بچے کی تعزیت کے لیے آئے اور جاتے ہی ہنسا دیا یا ابا عمیر ما فعل بن نغیر کافیاں ملا دیا اور کیا ہوتی ہے شاعری لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو منع تھا جیسے حضرت نے بھی فرمایا شاعری فرمانا منع بھی تھا اور ویسے بھی طبیعت میں بھی نہیں تھا تو لیکن حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سمرہ بن جندب سے پوچھا کہ اب یار یہ صبح صبح تم مسجد نبوی میں رسول اللہ کے پاس فجر کی نماز کے بعد کیا کرتے رہتے ہو بڑی دیر سے آتے ہو عرض کیا کہ ہم حضور کو مزاحیہ اشعار سناتے اور کبھی کبھی رسول اللہ بھی مصرعہ لگا دیتے ہیں ہنسی مزاح والا مصرعہ یہ میں نے پڑھا میں حضرت مولانا یوسف کاندھلوی رحمہ اللہ کی حیات صحابہ میں تو جب میرا نبی اتنا پیارا ہو طبیعت لوگوں کی دل جوئی کرنے والا ہو ان کو ہنسنے ہنسانے والا ہو ڈرانے والا بھی تھا لیکن زیادہ ہنسانے والے تھے بشرو بشارتیں دو ڈراؤ کم اللہ کی خوشنودیاں خوشخبریاں زیادہ دیا کرو تو اس لیے میری طبیعت میں یہ ہے اور مجھے کوئی ندامت نہیں ہے اس پہ تو اور کیا کہہ رہا تھا ہاں بسم اللہ جی بس ولیمے کے موقع شادی کے نکاح کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ چھوارے تھے نا یوں کر کے مارا کرتے تھے چھاتیوں پہ مارتے تھے محفل میں پھر لوگ اس کو کھاتے تھے لوٹتے تھے ہنستے تھے مزاح فرماتے تھے عملاً مزاح بھی کیا اور قولاً بھی کیا فعلاً بھی کیا درود شریف پڑھ دیجیے کس منہ سے کروں کون کون حج کر کے آیا عمرہ کر کے حج کا کافی سارے دوست ہوں گے عالم صاحب تو خیر ادھر سے بھی ہیں کوئی آپ نے کیا ہے اچھا آپ بھی کر کے آئے
الحمدللہ الحمدللہ اللہ بار بار توفیق دے. کس منہ سے کروں شکر ادا تیرا خدایا، ایک بندہ نا چیز کو گھر اپنا دکھایا، ایک بندہ نا چیز کو گھر اپنا دکھایا، واللہ اس اعزاز کے قابل میں کہاں تھا، یہ فضل ہے تیرا کہ مجھے تو نے بلایا، یہ فضل ہے تیرا کہ مجھے تو نے بلایا، اور جس گھر کے تیرے پاک نبی نے لیے پھیرے، جس گھر کے تیرے پاک نبی نے لیے پھیرے، صد شکر کہ تو نے مجھے گرد اس کے پھرایا، صد شکر کہ تو نے مجھے گرد اس کے پھرایا، اور وہ میری خطا تھی کہ تجھے بھول گیا میں، وہ میری خطا تھی کہ تجھے بھول گیا میں، یہ تیرا کرم ہے مجھے تو نے نہ بھلایا، یہ تیرا کرم ہے مجھے تو نے نہ بھلایا، اور لگتا نہ تھا دل اور کسی ذکر میں میرا، لگتا نہ تھا دل اور کسی ذکر میں میرا، لبیک کا نغمہ مجھے کچھ اس طرح بھایا، لبیک کا نغمہ مجھے کچھ اس طرح بھایا، اور مزدلفہ و عرفات و منا و صفا مروہ، مزدلفہ و عرفات و صفا و مزدلفہ و عرفات و منا و صفا مروہ، ہر جا تیری رحمت نے گلے مجھ کو لگایا، ہوتی رہی بارش تیری رحمت کی بھی چھم چھم، ہوتی رہی بارش تیری رحمت کی بھی چھم چھم، مجھ کو بھی بہت میری ندامت نے رلایا، مجھ کو بھی بہت میری ندامت نے رلایا، مجھ کو بھی بہت میری، اور محشر میں بھی رکھ لینا بھرم اپنے کرم سے، آمین کہہ، محشر میں بھی رکھ لینا بھرم اپنے کرم سے، جیسے یہاں تو نے میرے عیبوں کو چھپایا، جیسے میرے عیبوں کو یہاں دنیا میں چھپایا، جیسے میرے عیبوں کو ہے دنیا میں چھپایا، ایک بندہ نا چیز کو گھر اپنا دکھایا، اور جیسے ہم محشر میں بھی کوثر کا مجھے جام عطا ہو، آمین، محشر میں بھی کوثر کا مجھے جام عطا ہو، جیسے یہاں پانی مجھے زمزم کا پلایا، جیسے یہاں پانی مجھے زمزم کا پلایا،
اور قوس محشر میں بھی حاصل، جیسے یہاں سایہ تیرے کعبے کا ملا ہے، جیسے یہاں سایہ تیرے کعبے کا ملا ہے، محشر میں بھی حاصل ہو تیرے عرش کا سایہ، محشر میں بھی حاصل ہو تیرے عرش کا سایہ، اور مت پوچھئے مکے میں جو گزرے میرے ایام، ہر جا ہر آن نیا کیف نیا لطف اٹھایا، اور مکے سے مدینے کے سفر کو جو میں نکلا، بے نام سا ایک خوف تھا دل پر میرے چھایا، کیوں مکے سے مدینے کے سفر کو جو میں نکلا، بے نام سا ایک خوف تھا دل پر میرے چھایا، کیوں ہمت نہیں پاتا تھا کروں سامنا ان کا، ہر پل تو بغیر ان کی اطاعت کے گنوایا، نافرمانیوں میں عمر کاٹ دی، آقا کے احکامات کو پسے پشت ڈال دی، ہر پل تو بغیر ان کی اطاعت کے گوایا، وہ تو کہو یاد ان کا کرم آ گیا مجھ کو صلی اللہ، وہ تو کہو کہ یاد ان کا کرم آ گیا مجھ کو، ہر رنج و الم دل سے مان اس نے مٹایا، رفتار تھی اس شوق کی پھر دیکھنے والی، خود سے بھی قدم دو قدم آگے اسے پایا، ہونٹوں پہ ہونٹوں پہ درودوں کے مچلنے لگے نغمے، جب دور سے ہی گنبد خضرا نظر آیا، ہونٹوں پہ درودوں کے مچلنے لگے نغمے، جب دور سے ہی گنبد خضرا نظر آیا، کچھ عرض زباں سے وہاں کرنا تو ہے مشکل، حال اپنا بس اشکوں کی زبانی ہی سنایا، حال اپنا بس اشکوں کی زبانی ہی سنایا، حال اپنا بس اشکوں کی زبانی ہی سنایا، اور جتنا بھی کروں ناز مقدر پہ وہ کم ہے، سرکار نے اپنا مجھے مہمان بنایا صلی اللہ، سرکار نے اپنا مجھے مہمان بنایا، اور سلمان میرے دل میں جو کعبے کے ہیں جلوے، گیلانی میرے دل میں جو کعبے کے ہیں جلوے، آنکھوں میں میری گنبد خضرا ہے سمایا، آنکھوں میں میری گنبد خضرا ہے سمایا، کس منہ سے کروں شکر ادا تیرا خدایا، آخر میں دعا کر لیتے ہیں ہم لوگ، آپ میرے لیے کریں میں آپ کے لیے کرتا، آپ دعا فرمائیں مدینے جا پہنچوں، آمین کہو گے تو وہی صاحب ہو جائے گا، آپ بھی اسی میں شامل ہوں گے، دو روٹیاں والے کام دے جس طرح، آپ دعا فرمائیں مدینے جا پہنچوں، آمین، اور مجھ کو پر لگ جائیں مدینے جا پہنچوں، مجھ کو پر لگ جائیں مدینے جا پہنچوں، اور میری یہ درخواست ہے حضرت اقدس سے، میری یہ
درخواست ہے حضرت اقدس سے کوئی غربت لائیں مدینے جا پہنچوں, کوئی غربت لائیں مدینے جا پہنچوں. اور میری یہ درخواست ہے اللہ والوں سے کوئی سالم صاحب سے کوئی غربت لائیں مدینے, کہہ دو نا کوئی غربت لائیں مدینے, اور میری یہ درخواست ہے پیارے بچوں سے کوئی غربت لائیں مدینے جا پہنچوں. اور جن حرفوں سے تخت سبا کا آ پہنچا, ملکہ سبا, ڈو یو نو ملکہ سبا, شی مولانا بتائیے گا ان بچوں کو جمعے کے خطبے میں. سیدنا سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو بھیجا, وہ کہیں گیا ہوتا, ہدہد آیا نہ, میٹنگ بلائی کیبنٹ کی. سیدنا سلیمان علیہ السلام نے کیبنٹ میٹنگ بلائی تو کہا ہدہد کدھر ہے؟ عجیب غیب ہے. آپ نے فرمایا آ لین دے, ذبح کر دینا میں انہیں, یعنی مائنی بچوں کو کہتی تو آ لے تو میں ذبح کر چھڑنا, کرتی کرتی کوئی نہیں, سینے سے لگا لیتی ہاتھ ہے تو آ لین دے انہیں, آج نبڑ لے بغیر دسیا کدھر چلا گیا, بغیر بتایا ہو غائب. وہ آیا تو اس کو پتا تھا کہ آج خیر نہیں, اور دور وہ تو دور کہتا آ رہا تھا, میں تو میں بتاتا ہوں میں آپ کو بڑی بڑی خبر لے کے آیا, بڑی خبر, بریکنگ نیوز, بریکنگ نیوز لے کے آیا ہوں, آپ بتا بھی کیا ہے. کہتا جی اللہ کو چھوڑ کے ایک بہت بڑی سلطنت ہے, اور اللہ کو چھوڑ کر وہ سورج کو پرستش کر رہی, سورج کی تھی, سورج کو پرستش کرتی ہے, عبادت کرتی ہے, ہیں اللہ کو چھوڑ کے اللہ کی مخلوق کو سجدہ کرتی ہے. کون ہے وہ؟ جی وہ سبا, اس کا نام ہے ملکہ کا, اور بہت بڑا تخت ہے اس کی. سیدنا سلیمان علیہ السلام نے کہا ہے کوئی جو اس کا تخت لے کے, جو اس کا تخت یہاں لے کے آئے. ایک جن بولا کہ میں لے کے آتا ہوں, اور جن سے جن نے کہا جی میں لے کے آتا ہوں. ایک حضرت سلیمان کا صحابی تھا, اللہ والا تھا, اس نے کہا بیٹھ تو وٹا آیا جن اتھے رہ, میں لے کے آتا ہوں جی. انہوں نے کوئی الفاظ ادا کیے, آئے ہائے تخت, اتنا بڑا تخت تھا کہ میرے خیال ہمارے پورے امریکہ جتنا بھی, اتنا بڑا تخت. وہ جناب اڑتا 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 سلمان کے پاس آ کے کھڑ بیٹھ گیا کھڑا. اب کہا کہ اس نے ادھر سے ارادہ کیا کہ میں لڑائی میں خیر نہیں, لڑائی میں تو میں جا کے تحفے طائف لے کے جاتی ہوں. تو حضرت سلیمان سے جا کے کہتی ہیں کہ بابا صلح صفائی کر لیتے ہیں, لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ایسے قتل و غارت گری ہوگی. حضرت سلیمان نے وہ کام دکھا دیا, وہ تخت منگوا لیا پاس اس کے اپنے. اب جب وہ آئی, وہ ظاہر ظاہری اسباب کے تحت آئی, یہ مافوق الاسباب آ گیا تخت, آ کے تو دیکھنے لگی کہ میرے والا تخت, ہاں ہائے آ تھا میرے ورگا تخت تھا, کمال ہو گیا, یہ تھی کہ تھا آ گیا. انہوں نے کہا یہ تیرے ورگا نہیں, تیرا ہی ہے. پھر اس نے آگے پیچھے حضرت سلیمان کا روپ پڑ گیا اس پر. تو میں نے اس کو استعمال کیا اس راحت کو کہ جن حرفوں سے تخت سبا کا آ پہنچا, ایسے حرف سکھائیں مدینے جا پہنچوں. میری یہ درخواست ہے حضرت اقدس سے کوئی غربت لائیں مدینے جا پہنچوں, اور اتنے آنسو برسیں کہ دریا بن جائیں, اتنے آنسو برسے, اتنے آنسو برسے
دریاں بن جائیں موجیں مجھے بہائیں مدینے جا پہنچوں موجیں مجھے بہائیں مدینے بجا پہنچوں یا پھر تنکے کی مانند میں ہلکا ہو جاؤں ایز لائٹ ایز اے اسٹرا اتنا ہلکا ہو جاؤں لائٹ ہو جاؤں اتنے آنسو برسیں دریا بن جائیں موجیں مجھے بہائیں مدینے جا پہنچوں اور تنکے کی مانند میں ہلکا ہو اور تنکے کی مانند میں ہلکا ہو جاؤں آندیاں مجھے اڑائیں مدینے جا پہنچوں آندیاں مجھے اڑائیں مدینے جا پہنچوں اللہ سائیں آپ تو قدرت والے ہیں اللہ سائیں سائیں سرائے کی زبان میں نا بہت میٹھا لفظ ہے جس جو بہت پیارا ہو اس کو کہتے ہیں سائیں عورتیں عموماً اپنے خاوند کو سائیں کہتی ہیں چھوٹا بڑے سائیں کہتا ہے غلام آقا کو سائیں کہتا ہے وڈیرے کو جو مزارے ہوتے ہیں سائیں کہتے ہیں تو اللہ سائیں آپ تو قدرت والے ہیں آپ اگر پہنچائیں مدینے جا پہنچوں آپ اگر پہنچائیں مدینے جا پہنچوں اور مانا میں ہاں چھیڑا ہے جو ذکر مدینے والے کا صلی اللہ چھیڑا ہے جو ذکر مدینے والے کا ایسی بات سنائیں مدینے جا پہنچوں اور مانا میں بے زر بے پر ہوں گیلانی مانا میں بے زر بے پر ہوں گیلانی پر وہ جو کرم فرمائے مدینے وہ جو کرم فرمائے مدینے آپ دعا فرمائیں مدینے آپ دعا فرمائیں مدینے آپ تو چٹی داڑھی والے زیادہ گئے ہیں سفید داڑھی والے انشاءاللہ سب دعا فرمائیں مدینے زیادہ دعا ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے سید صاحب کو بہت دل گرمایا بہت تڑپایا اور بہت ماشاء اللہ دل میں جذبات پیدا فرمائے اللہ تعالیٰ ان جذبات کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینہ منورہ جانے بیت اللہ جانے کی توفیق عطا فرمائے ان آداب کے ساتھ ان شرائط کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کے ہاں منظور مقبول ہوتے ہیں الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین وعلی آلہ و صحبہ اجمعین صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك اعلی الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغایات من جمیل خیرات فی الحیات و بعد الممات انک علی کل شیء قدیر اللہم ارنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى اللہم اصلح لنا دیننا الذی هو عصمت امرنا واصلح لنا دنیانا التی فیها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التی فیها معادنا وجل الحیات زیادۃ لنا فی کل خیر وجل الموت راحۃ لنا من کل شر ربنا لا تدع لنا فی مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دینا الا قضیته ولا کربۃ الا نفسته ولا مریضا الا شفیته ولا میتا الا رحمته وغفرته ولا حاجۃ من حوائج الدنیا والآخرۃ هي لک رزقا ولنا فی صلاح الا قضیت یا رحم الرحمین اللہم انا نسألک من خیر ما سألک نبیک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.